बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी तमाम बहनों और भाइयों को अस्सलामु अलैकुम कहता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, अल्लाह के नामों की बरकत, अल्लाह के बाबरकत नामों की अजमत और उसकी शान बहुत ज़्यादा है। जिस तरह किसी नेक बंदे के नाम के अंदर भी बरक़ात होती हैं और जो बंदों को पैदा करने वाला, सबका खालिक, मालिक, राज़िक और सारी कायनात के निज़ाम को चलाने वाला, उसके नाम की कितनी बरकत होगी और उसके सिफाती नामों के अंदर अल्लाह ने कितने फ़ायदे रखे हैं। अब सिर्फ ये एक बाबरकत नाम, शान वाला, बाबरकत वाला या रहीम, रहीम बहुत ही ज्यादा रहम करने वाला, अरहमुर राहिमीन, ये अल्लाह ही की सिफत है और अल्लाह का जो सिफाती नाम है, उसको जब इंसान बार बार कहता है, बार बार पढ़ता है, उसके दिल में ये उतर जाता है, उसकी मोहब्बत दिल में आ जाती है। उस दिल में उतरने की वजह से और उस मोहब्बत से, नाम लेने की वजह से अल्लाह उस बंदे को पूरी मखलूक के अंदर महबूब बना देते हैं। जब अल्लाह की बंदे से मोहब्बत होती है तो अल्लाह फरिश्तों में ऐलान कर देते हैं कि ये बंदा मेरा महबूब है, तुम इससे मोहब्बत करो। सुभान अल्लाह। फिर फरिश्ते भी मोहब्बत करने लगते हैं और फरिश्तों में जब ऐलान होता है, जाओ दुनिया में जाके ऐलान कर दो, ये मेरा महबूब बंदा है, ये मेरे नाम की बरकत को समझता है और मेरे बरकत वाले नाम का विर्द करता रहता है, तो दुनिया वालों को भी कहें कि ये इस बंदे से मोहब्बत करे। अल्लाह लोगों के दिलों को नरम कर देते हैं और लोग भी उससे मोहब्बत करते हैं, यानी लोगों की नजरों में वो बंदा महबूब हो जाता है। जिस तरह जमीन पर रहने वाली कोई भी चीज है, चिरिंद है, परिंद है, हैवानात हैं, वो सारे के सारे उसके लिए मुंसहर हो जाते हैं। अब आपने कैसे अल्लाह का महबूब बनना है, लोगों के दिलों में कैसे महबूब बना है, लोगों के दिलों में कैसे इज्जत वाला बनना है, इस इसम को, इस बबरकत नाम को रोजाना आपने कम से कम 90 मरतबा, 90 टाइम आपने पढ़ना है। या रहीम, या रहीम। उठते बैठते चलते फिरते आप चल रहे हैं ना, जुबान तो आपकी खामोश होती है, आप उस खामोशी को तोड़ें और अल्लाह का नाम लेना शुरू कर दें। या रहीम, या रहीम। कम से कम 90 मरतबा अगर आपका इसका विर्द कर लें, अब एक ही निशिस्त में, एक ही जगह पर भी बैठ के आप पढ़ सकते हैं, दिन में किसी भी वक्त आप पढ़ सकते हैं। आप या सुबह सोते हुए, सुबह अगर आपकी आंख लगती है, बाज़ लोग नाश्ता करके सोते हैं, उस वक्त अगर आप करना चाहें, काम के दौरान सुबह लोग काम करते हैं, उस दौरान आप करना चाहें, सुबह जागते हुए आप पढ़ना चाहें, दोपहर को आप करना चाहें, जिस वक्त भी, रात को सोने से पहले आप करना चाहें, उठते बैठते चलते फिरते आप इसे पढ़ें सिर्फ 90 मरतबा। यानी तस्बीह आप लें जिसमें 90 दाने हों, आप उसकी तस्बीह करें। कोई मुश्किल नहीं, कोई इस पे वक्त नहीं लगता, इसको अपना मामूल बना दें। ये वजीफा कोई 5-10 दिन नहीं करना, महीना 40 दिन नहीं करना, इसे अपनी जिंदगी का मामूल बनाएं। ये अमल आप करेंगे तो इसका फायदा आप सुनें।
اس کا فائدہ آپ سنیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ اللہ نے اس میں اتنے فوائد رکھے ہیں۔ سب سے پہلا فائدہ میرے دوستوں یہ ہوگا کہ آپ اللہ کے محبوب بن جائیں گے۔ لوگوں کی نظروں میں آپ قابل احترام ہو جائیں گے۔ ہر کوئی آپ کو عزت کی نگاہوں سے دیکھے گا۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آپ کی مالی تنگی ہر طرح کی دور ہو جائے گی۔ رزق کی کشادگی، رزق کے اندر وسعت اور رزق کے اندر خیر و برکت ہو جائے گی۔ اس لیے کہ جو اللہ کا محبوب بن گیا تو یہ رزق کا معاملہ تو اتنا بڑا نہیں ہے، یہ تنگی اللہ سب سے پہلے دور کر دیں گے۔ اتنا بڑا اس کا فائدہ ہے، انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ جو کسی کا محبوب بن جاتا ہے وہ اس کے اوپر مہربان ہو جاتا ہے، اور جب اللہ ہی مہربان ہو جائیں تو پھر کسی چیز کی کمی نہیں رہتی۔ دوسرا وظیفہ اسی بابرکت نام کا یا رحیم کا یہ ہے کہ آپ اسے کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں۔ کثرت سے مراد میں نے آپ سے پہلے بھی کئی دفعہ یہ بات بتائی ہے کہ آپ کم از کم اگر منیمم 300 سے زائد مرتبہ پڑھا جائے، کوئی ورد بھی 300 سے زائد کیا جائے تو وہ کثرت میں شمار ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اسے کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں، 300 ہو جائے، 400 ہو جائے یا اس سے اوپر ہو جائے، 1000 تک ہو جائے، جتنی آپ کی زبان ہمت دیتی ہے ہو جائے، وہ آپ کی ہمت کی بات ہے۔ روزانہ کثرت کے ساتھ پڑھتے رہیں گے تو اللہ آپ کو مستجاب الدعا بنا دیں گے۔ مستجاب الدعا کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی جائز دعا مانگیں گے اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، اللہ فوراً قبول کر دیں گے۔ وہ اپنے لیے اگر کریں گے تو تب بھی اللہ پاک قبول کریں گے، کسی دوسرے مسلمان بہن بھائی کے لیے یا کسی کے لیے بھی آپ کریں گے، ضرورت مند کے لیے، پریشان حال کے لیے آپ دعا کریں گے تو وہ دعا بھی اللہ پاک رد نہیں کریں گے۔ آپ کی دعاؤں میں میرے دوستوں، میری بہنوں اور میرے بھائیوں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہوگی، ہر طرح کی جائز دعا انشاءاللہ قبول ہوگی۔ یہ اس وظیفے کا دوسرا فائدہ ہے۔ تو یہ ہر لحاظ سے بہت ہی طاقتور وظیفہ ہے، صرف یقین کی بات ہے۔ یقین مضبوط ہو جائے تو سمجھ جائیں سب کام ہو گیا۔ یقین میں اگر ہمارے کمزوری آ جائے تو کمزور آدمی کی بات اللہ پاک پہ نہیں سنتے۔ جب مضبوط یقین ہوگا تو پھر فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ دنیا میں تو دوستوں ہیں ہی فائدے، اور آخرت کے فائدوں کا کوئی حساب ہی نہیں ہے، کوئی شمار ہی نہیں ہے۔ وہ فائدے دیکھ کر کے جب انسان کہے گا یا اللہ دنیا میں تو مجھے کچھ بھی نہ ملتا تو بہتر تھا، سارے فائدے مجھے آخرت میں مل جاتے، وہ زندگی ہی ہمیشہ کی زندگی ہے، یہ زندگی تو ختم ہونے والی ہے۔ انسان ذرا سوچے اپنی زندگی کے اوپر، کیسے وہ بچپن ہوتا ہے اور بچپن گزر جاتا ہے، اور پھر جوانی آ جاتی ہے، جوانی گزر جاتی ہے، پھر بڑھاپا آ جاتا ہے، بڑھاپا ایک دم سے گزر جاتا ہے، موت آ جاتی ہے، انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ کیسے ذرا غور کرے انسان، کیسے اس کی جوانی گزری، کیسے اس کا بڑھاپا آ گیا، کیسے اس کا بچپن گزر گیا۔ تو یہ زندگی تو گزر جائے گی، لیکن آخرت کی زندگی جہاں ہمیشہ کی زندگی ہے، جہاں ہمیشہ رہنا ہے، تو اس کے لیے آپ کو وہاں جا کر کے اس کی قدر ہوگی۔ اس لیے اللہ نے کہا ہے دنیا بھی مانگو، ربنا آتنا فی الدنیا، اے اللہ میں تو دنیا میں بھی عطا فرما۔ دنیا میں اس لیے مانگنا ہے کہ کافر لوگ، دشمن لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ بڑے کمزور ہیں یا یہ بڑے ذلیل ہیں، اس لیے دنیا بھی خیر و عافیت والی، رحمت اور برکت والی مانگو، اور آخرت کے لیے بھی بلائی کی دعائی مانگیں۔ اللہ رب العزت
इस वजीफे के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मुझे भी और तमाम दोस्तों, बहनों भाइयों को पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।